बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। आप सोशल मीडिया देखें, पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया देखें तो एक तरफ अफसोसनाक वाक़यात हैं, दूसरी तरफ मरीम नवाज़ के साहिबज़ादे जुनैद सफदर की जो शादी है उस पर बहस हो रही है, उस पर बात हो रही है। इस शादी में फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत भी ज़ाहिर है कि एक ऐसा वाक़या है कि जिस पर तबसरे हो रहे हैं। कराची में गुल प्लाज़ा में जो आतिशज़दगी का वाक़या है इंतहाई अफसोसनाक है और इसमें 58 या 60 अफराद के बारे में बताया जाता है कि ये अभी तक लापता हैं और जिनकी ज़िंदगी की उम्मीदें जो हैं बहुत कम रह गई हैं। ये वाक़या भी सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रहा है और ज़ाहिर है कि एक बड़ा वाक़या है, अफसोसनाक वाक़या है। मैं और आप खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, अफ़ग़ानिस्तान इस रीजन के हवाले से बात करते हैं। अफसोसनाक वाक़यात का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला हमें नज़र आता है कि यहाँ पर इस रीजन में खैबर पख्तूनख्वा ख़ुसूसन इसके जनूब के जो अज़ला हैं यहाँ पर तसलसल के साथ ऐसे वाक़यात सामने आ रहे हैं। आज भी तबाही के कुछ वाक़यात का ज़िक्र करेंगे, साथ में कुछ मुज़ाकरात हुए हैं आम लोगों और मिलिटेंट्स के माबैन वज़ीरिस्तान साइड पे, बन्नू साइड पे, उस हवाले से बात करनी है। बन्नू वज़ीरिस्तान का अहम राब्ता पुल जो है ये तबाह किया गया है। निजी तामीराती जो मशीनरी है उसको नज़र आतिश किया गया है और सुहेल अफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बढ़ती हुई मुश्किलात के हवाले से कुछ बात करेंगे। पुलिस एहलकारों को निशाना बनाया गया है, इन मामलात पर भी बात करनी है। सबसे पहले कुछ वाक़यात कोहाट में नामालूम अफराद की फायरिंग से कोहाट पुलिस का एक ASI मुसद्दिक नामी ये शहीद हो गया है। इसी तरह बन्नू में पुलिस एहलकार को घर के सामने मिलिटेंट्स ने शहीद कर दिया है। थाना हवेद की हदूद हैं, मोटरसाइकिल सवार मिलिटेंट्स जो हैं ये आए और पुलिस एहलकार इकबाल खान मजंगा इस पर फायरिंग की और ये पुलिस चौकी मजंगा में तैनात थे। इस फायरिंग के नतीजे में वो मौका पर शहीद हो गए। ये जो टारगेट किलिंग के वाक़यात हैं ख़ुसूसन पुलिस एहलकारों के ख़िलाफ़ ये जो कार्रवाइयाँ हैं ये तसलसल के साथ हो रही हैं। सवात में दस्ती बम पड़ने से एक ज़ोरदार धमाका हुआ, 7 साला बच्चा उसमें जाँ बहक हुआ है, 8 साला बच्चे शदीद ज़ख्मी हुए हैं और ये तहसील मट्टा का इलाका अवेशा, इसमें ये वाक़या हुआ है। इससे पहले भी कुछ दिन पहले एक इसी तरह का वाक़या हुआ था जिसमें भी बच्चों का जानी नुकसान हुआ था। डेर इस्माइल खान में कोलाची और मुल्हिका इलाकों में मिलिटेंट्स की मौजूदगी पर पुलिस और CTT ने मुश्तरका तौर पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया और फायरिंग का तबादला हुआ मिलिटेंट्स और सिक्योरिटी फोर्सेस के माबैन। इसमें एक मिलिटेंट जो है इसको मारा गया, 2 को ज़ख्मी किया गया। एक पुलिस एहलकार के हवाले से बताया गया है कि वो भी इस हमले में जो है ये ज़ख्मी हुआ है। तुर्बत बलूचिस्तान का इलाका है, यहाँ पे CTT एहलकार के घर पर दस्ती बम हमला हुआ है। ये बम कहते हैं पट नहीं सका, इसलिए वजह से जानी नुकसान नहीं हुआ। खार बाजोड़ खैबर पख्तूनख्वा का कबायली ज़िला बाजोड़, यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने धमाका खेज़ मवाद को महफूज तरीके से नाकारा बना दिया। ये तख़रीब कारी के मकसद के लिए जो है ये नस्ब किया गया था। अच्छा, शुमाली वज़ीरिस्तान दरियाए कुरम पर मरकज़ी जो पुल है ये इस हवाले से ये उड़ाया गया था और इस हवाले से मकामी जरगे और कालादम जो TTP है इसके माबैन मुज़ाकरात की खबर आई है। अब ज़ाहिर है कि ये एक ऐसी ख़बर है कि जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये लोग जो हैं ये आबादियों में हैं या ये ऐसे इलाकों में हैं कि मकामी लोगों को पता है कि ये कहाँ पे रहते हैं। ये शुमाली वज़ीरिस्तान का इलाका शेवा, यहाँ दरियाए कुरम पर वाक़या मरकज़ी पुल जो है ये उड़ाया गया था धमाके से। तो इसकी तामीर नौ के लिए या इसकी बहाली के लिए ये मुज़ाकरात हुए और फिर जरगा मेंबरान के मुताबिक बाकायदा इसकी वीडियो आई है और एक शख्स जो इन मुज़ाकरात में शरीक था वो इस जरगा के अरकान को बता रहा है कि TTP अपनी मंजूरी के बग़ैर पुल की तामीर जो है इसकी इजाज़त नहीं दे रही, यानी जो वहाँ पे मिलिटेंट्स हैं और इन इलाकों में
TTP کی موجودگی بھی ہے، حافظ گل بہادر گروپ کی بھی موجودگی ہے۔ یہ تو واضح نہیں ہے کہ کس گروپ کے ساتھ مذاکرات ہوئے ہیں، لیکن جو اطلاع آئی ہے وہ TTP کے حوالے سے ہے، اور یہ بھی بتایا گیا اس جرگے کے ارکان کو کہ یہ جو لوگ ملیٹنٹ سے مذاکرات کرنے کے لیے گئے تھے ان کو دھمکی دی گئی ہے کہ اگر کسی نے خلاف ورزی کی، یعنی اگر کسی نے یہ پل دوبارہ تعمیر کرنے کی کوشش کی تو متعلقہ جتنے بھی افراد ہوں گے ان کو نشانہ بنایا جائے گا۔ شمالی وزیرستان میں اور بنو میں یہ معمول کے واقعات ہیں، اور یہ ایک ٹک ٹاکر کے حوالے سے خبر آئی ہے کہ اس کو اغوا کیا گیا ملیٹنٹس کی طرف سے۔ بعد ازاں زبردستی ایک اعترافی ویڈیو جو ہے اس کا ریکارڈ کیا گیا، جاری کیا گیا، اور اس ٹک ٹاکر پر جس کا نام مزدگرے بتایا گیا ہے، اس پر یہ الزام تھا کہ یہ غیر اخلاقی مواد جو ہے یہ سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرتا ہے۔ تو شمالی وزیرستان کی تحصیل میرلی کا علاقہ خوشحالی، یہاں پہ ایک اور پل کو جو ہے بارودی مواد سے اڑایا گیا ہے۔ لوگوں کی آمد و رفت جو ہے پل نہ ہونے کی وجہ سے شدید متاثر ہوتی ہے۔ آپ اچھے سے جانتے ہیں کہ اور جب سیکیورٹی فورسز کی موومنٹ ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ ملیٹنٹس کا مقصد یہی تھا کہ سیکیورٹی فورسز کی موومنٹ کو متاثر کیا جائے۔ اب ظاہر ہے کہ جب پل کو اڑایا جاتا ہے تو پل پر سے یا سڑک پر سے صرف سیکیورٹی فورسز نے نہیں گزرنا ہوتا، عام لوگ کتنا متاثر ہو رہے ہیں یہ وہاں کے لوگ بہتر جانتے ہیں، اور خصوصاً جب جاں بلب مریضوں کو اسپتال لے جانا ہوتا ہے، کسی نے ایمرجنسی میں باہر جا کے سڑک کا استعمال کرنا ہوتا ہے، پل کا استعمال کرنا ہوتا ہے، تو ایسے لوگوں کو شدید مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بنو میں سیکیورٹی فورسز کی ایک کارروائی میں بتایا گیا ہے کہ دہشت گردی کا ایک منصوبہ جو ہے یہ ناکام بنایا گیا ہے۔ یہ بقا خیل احمد زئی کا علاقہ ہے، اور مین روڈ پر نصب جو بارودی مواد تھا جو ایک ڈرم میں رکھا گیا تھا، اس کو ناکارہ بنایا گیا ہے سیکیورٹی فورسز کی جانب سے۔ اور یہ بھی بنو سے ایک خبر ہے کہ ملیٹنٹس نے سرکلر روڈ منصوبے پر جو ہے یہ حملہ کیا ہے، مبینہ طور پر بھتہ نہ دینے پر جو تعمیراتی مشینری ہے نجی کمپنی کے کیمپ میں جو موجود تھی، اس کروڑوں روپے کی مشینری کو نظر آتش کر دیا گیا ہے، آگ لگا دی گئی، اور یہ 20 سے 25 کی تعداد میں ملیٹنٹس آئے تھے گروپ کی شکل میں، اور پھر یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ کرین، ڈمپر اور واٹر ٹینکر، جنریٹر، رولر، لوڈر، سولر پلانٹ، ٹریکٹر، ڈیزل ڈرم اور اس طرح کا باقی جو ساز و سامان ہے اس کو جلا دیا گیا۔ اچھا، میں آپ کو ویڈیو کے شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سہیل آفریدی کی جو بڑھتی ہوئی مشکلات ہیں، یہ مشکلات ظاہر ہے کہ تیراک آپریشن کے حوالے سے آپ دیکھیں متاثرین کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو مشکل صورتحال سے دوچار ہے، اور آج یا گزشتہ روز آپ کہہ لیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت باجوڑ اور کرم کے جو پارلیمنٹیرینز، قبائلی مشران اور عمائدین ہیں، ان پر مشتمل 2 الگ الگ جرگے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ہوئے، اور ان جرگوں میں امن و امان کی مجموعی صورتحال، پاکستان اور افغانستان کے تعلقات میں بہتری، عوامی مسائل، فرقہ وارانہ ہم آہنگی اور ترقیاتی حکمت عملی پر بتایا گیا ہے کہ جو غور و خوض کیا گیا۔ ظاہر ہے کہ اس قسم کے جرگوں میں پھر مسائل بھی بیان کیے جاتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے جرگے سے خطاب کرتے ہوئے باجوڑ میں جزوی طور پر متاثرہ جو مکانات ہیں ان کی تعمیر نو کے لیے امدادی رقم 1,60,000 روپے سے بڑھانے کا اعلان کیا۔ اب متاثرین کو 5 لاکھ روپے ادا کیے جائیں گے۔ اسی طرح 4 ارب روپے آپ کو پتہ ہے کہ جاری کیے گئے ہیں تیراک متاثرین کے لیے۔ کچھ لوگ بتاتے ہیں 1,30,000 متاثرین ہیں، کچھ لوگ بتاتے ہیں 1.5 لاکھ متاثرین ہیں، کچھ اعداد و شمار 93,000 متاثرین کے حوالے سے سامنے آئے ہیں، اور اگر 93,000 کا یہ فگر درست ہے تو پھر یہ 1,30,000 متاثرین یا 1.5 لاکھ متاثرین، یہ تعداد یا یہ فگر جو ہے یہ کہاں سے آیا ہے؟ اور اگر بیچ میں اتنے زیادہ متاثرین کا فرق ہے، یعنی اگر 1,30,000 اور پھر 93,000، تو پھر بقایا لوگوں کے لیے جو 2.5 لاکھ روپے ہیں یا جو ماہانہ بنیادوں پر 50,000 روپے ان کو دیے جائیں گے، تو کیا یہ 93,000 متاثرین کو دیے جائیں گے یا پھر یہ 1,30,000 یا 1.5 لاکھ متاثرین کے نام پر جاری کیے جائیں گے؟
یہ معمہ ظاہر ہے کہ اس حوالے سے بات ہوگی، سوال اٹھایا جائے گا۔ اس کا جو یہ رقم ہے یہ کس طریقے سے استعمال ہوگی، اس کا آڈٹ کیا ہے، یہ بہت سارے سوالات ہیں کہ جن کا جواب صوبائی حکومت نے بہرحال دینا بھی ہے، اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے بار بار یہ تقاضا کیا جاتا رہا کہ ان کو لاہور میں اور کراچی سے زیادہ ہونا چاہیے تھا تیراہ میں۔ انہوں نے اس دن تیراہ کا دورہ بھی کیا، اچھی بات ہے۔ اسی طرح کے دورے جو ہیں ان کو جاری رکھنے چاہیے، لوگوں کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھنا چاہیے، لوگوں کو تسلی کی ضرورت ہے، لوگوں کو یہ بتانے کی بھی ضرورت ہے کہ ان کے جو حکمران ہیں یہ موجود ہیں، اور جو اس وقت صورتحال ہے وہ ظاہر ہے کہ بہت دل خراش اس لیے ہے کہ جو نقل مکانی کرنے والے متاثرین ہیں وہ شدید کرب اور مشکل صورتحال سے دوچار ہیں۔ انہی معاملات پر ہماری اور آپ کی بات ہوتی ہے، یہ بات جاری رکھیں گے جب تک یہ سلسلہ ہے، جب تک یہ افسوسناک واقعات کا تسلسل ہے۔ ہم ڈھونڈتے ہیں، بہت ڈھونڈتے ہیں کہ کوئی اچھی خبر ملے، لیکن اچھی خبر جو ہے وہ ڈھونڈے سے نہیں ملتی، تو کیا کریں؟ تو اسی طرح کی جو افسوسناک صورتحال ہے یا جو واقعات ہیں یہ آپ کو بتانا پڑتا ہے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔